بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ باپ آپ کی تمام پریشانی ختم کرے اور اللہ باپ آپ کو امیات کی دنیا میں کامیاب کرے. آج جو میں آپ کے ساتھ وظائف پیش کرنے جا رہی ہوں، یا سلام کا ہے. بے عیب ذات اللہ کی ہے، بے عیب ذات اللہ پاک کے سوا. اور دنیا میں جتنے لوگ ہیں عیب دار ہیں، لیکن اس کی ذات بے عیب ہے. اس اسم کو کثرت سے ورد کرنے والا انشاءاللہ تمام آفتوں سے محفوظ رہے گا. وہ 115 مرتبہ اس کو پڑھ کر بیمار پر دم کرے تو انشاءاللہ اللہ پاک اس کو صحت یابی عطا فرمائیں گے. جتنی بھی بیماری ہو، جتنا بھی بڑا، ایک مجھے کمنٹس آیا تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ کوئی کینسر کا وظیفہ بتائیں کہ کینسر کیسے ختم کیا جا سکتا ہے. تو یا سلام کا وظیفہ آپ پڑھ کر اس کو پانی پلائیں، کم از کم ہر دفعہ ہر نماز کے بعد آپ پڑھ کر کم از کم 15,000 مرتبہ پڑھ کر آپ پانی پلائیں تو انشاءاللہ کینسر جیسی مہلک بیماری بھی ختم ہو جائے گی. اسی کے ساتھ عمل شروع کرتی ہوں. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، یہ یا سلاموں کی تسبیح پڑھنے والی پری کا عمل ہے. بہت ہی نیا، بہت ہی اعلیٰ عمل ہے. 21 سے 40 دن تک کا یہ عمل ہے. جیسے ہی 21 دن، 11 دن، 40 دن، 7 دن میں پری حاضر ہوتی ہے تو آپ اس کو آنے کی وجہ بتائیں گے اور اپنے جو ہے شرائط اس کے ساتھ طے کر لیں گے. اور اس کو کہیے گا نشانی کے طور پہ کوئی چیز دے دیں. بہت ہی با کمال پری ہے. پریوں کی خوبصورتی کو دیکھ کے یا پریوں سے بات کر کے تم برائے مہربانی کبھی بھی ان سے غلط بات نہ کیجیے گا، کیونکہ وہ پھر نقصان کے حقدار آپ خود ہوں گے. یہ ایسی عملیات میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں جو میرے والد صاحب کے منع کرنے کے باوجود بھی میں نے اس عمل کو، یہ علم کو پھیلایا ہے. تو میرے والد صاحب نے اس بات پہ اجازت دی ہے کہ اگر آپ یہ عمل کرتے ہیں تو اس عمل کی اجازت آپ کو جو ہے عام ہے، ہر کوئی اس عمل کو کر سکتا ہے، لیکن پہلے 3 روزے لازم ہیں اور 3 لوگوں کو، غریب لوگوں کو کھانا کھلانا 3 ٹائم کا لازم ہے. جو طریقہ کار اجازت کا ہے وہ آپ دیکھ لیجئے گا، اجازت کا طریقہ پیش کر دیا گیا ہے، اسی حساب سے آپ یہ عمل کریں گے. یا سلام، یہ جو پری ہے بہت ہی بلند اور بہت ہی اعلیٰ ہے، بہت ہی نایاب ہے، با کمال. اور اللہ پاک میں کہتی ہوں آپ سب کو اس کو حاضر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ نے طریقہ اس کا 66,000 مرتبہ آپ نے تہجد کے ٹائم 9 چندی جمعرات کو عمل شروع کریں گے یا 9 چندی پیر کو عمل شروع کریں گے. تو تہجد کے وقت آپ نے 66,000 مرتبہ، پہلے 2 نفل آپ نے توبہ کے پڑھنے، پھر 66,000 مرتبہ آپ پڑھائی کریں گے اور پھر 2 نفل شکرانے کے پڑھیں گے. اور جب یہ پری 11 دن میں یا 21 دن میں حاضر ہوگی یا 40 دن میں حاضر ہوگی تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے، اور جو میرا بھائی بہن اس عمل کو 40 دن تک ادا کرے گا تو 5 پریوں کی حاضری ہوگی اور آپ کی خدمت پہ مامور ہوں گی. تو جب آپ نے پری کو بلانا ہو، 66 مرتبہ تنہائی میں آپ اس عمل کو پڑھیں گے یا سلاموں کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ وہ حاضر ہوگی. یہ پری یا سلاموں کی تسبیح کرتی ہے. انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے. اللہ پاک آپ کو تمام عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی عمل کے ساتھ آپ سے ایک اور بات کہتی جاتی ہوں کہ اگر یہ پری حاضر ہوگی تو یہ آپ سے گزارش کرے گی کہ آپ نے مہینے کے 5 دنوں روزے رکھنے ہیں، وہ بھی 14 سے لے کے جو 9 چندی جمعرات سے لے کے 14 تک کے دنوں میں آپ 5 روزے بھی رکھیں گے اور 66,000 مرتبہ ایک مہینے میں آپ اس کی پڑھائی بھی کریں گے. تو آپ نے اس کی تمام باتیں شرائط مان لینی ہیں تاکہ یہ بھی آپ کی تمام باتیں اور شرائط بآسانی مان سکے. اسی عمل کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور جو بھی شرائط آخر میں بتائی جائیں گے وہ آپ نے لازم کرنے ہیں. غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اپنی مرضی سے اگر آپ عمل کرنا چاہتے ہیں، شرائط طے کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے. اور جتنے بھی میرے بہن بھائی سبسکرائبر میرے بہت اچھے ہیں، مجھے ان کی بہت فکر ہے. اور میں نے ڈسکرپشن میں اپنی جی میل کا مطلب ایڈریس دے دیا ہے، آپ وہاں سے مجھے جی میل بھی بآسانی کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کے تمام مشکلیں آسان کرے اور پری کی حاضری میں اللہ پاک آپ کی مدد کرے. اجازت دیں. اللہ حافظ.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو اس عمل میں کامیابی عطا فرمائے. عمل کی کچھ شرائط ہیں وہ آپ لازمن سن لیں. عمل کی اجازت والی ویڈیو پیش کر دی گئی ہے, پوسٹ کر دی گئی ہے, وہ لازمن آپ دیکھ لیجئے گا. عمل نو چند جمعرات کو آپ شروع کریں گے, اور جب بھی آپ عمل شروع کریں گے اس سے پہلے دو توبہ کے نفل پڑھیں گے تاکہ آپ اللہ پاک سے اپنی گناہوں کی معافی مانگیں تاکہ آپ عمل میں کامیابی اختیار کریں. ٹھیک ہے, اسی کے ساتھ آپ عمل کے توبہ کے نفلوں کے بعد آپ اپنا عمل شروع کرنے سے پہلے بزرگان دین کے آپ 4 سے 5 چراغ ضرور جلایا کریں, خاص کر نو چندی جمعرات کو. جب آپ عمل شروع کریں تو نو چندی جمعرات سے شروع کریں اور اپنے بزرگان دین کے نام کے چراغ ضرور جلایا کریں. ٹھیک ہے, یہ بہت اچھا ہوتا ہے کیونکہ جس گھر میں چراغاں ہوتی ہیں وہاں پر جو ہے پرندے اور جو موکلات ہوتے ہیں یا فرشتے ہوتے ہیں وہ بھی حاضری دیتے ہیں. اور ہمیشہ یاد رکھیں, عمل سے پہلے نیاز ضرور دلایا کریں, اللہ کی راہ میں ضرور تھوڑا بہت دیا کرے. اگر تو غریب ہیں تو 1.25 کلو 1.25 پاؤ, اور اگر آپ امیر ہیں یا صاحب استطاعت ہیں تو 1.25 کلو مٹھائی ضرور دیا کریں, جس کے اوپر آپ نیاز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے نواسے, آسرہ سلم کی آل اولاد, صحابہ اکرام, بزرگان دین اور موکلات, دین نور ستاروں کے موکلات کی, اور جس پری کا آپ نے عمل کرنا ہو یا جس موکل کا یا ہمزاد کا آپ نے عمل کرنا ہو اس کی نیاز ضرور دلایا کریں. خود بھی نیاز کھایا کریں یہ جو بھی آپ دلاتے ہیں, اور بچوں میں بھی تقسیم کیا کریں کیونکہ چھوٹے بچوں کی دعا لگتی ہے, تو آپ لازمن یہ سب کیا کریں. عمل سے پہلے آپ نے حصار قائم کرنا ہے. حصار آپ کو میں نے بتایا ہے, درود تنزینہ کا حصار قائم کرنا ہے. 11 بار آپ نے درود شریف پڑھنا ہے, اول آخر 7 مرتبہ درود تنزینہ پڑھنا ہے, آیت الکرسی 7 مرتبہ, اور چاروں کل 3-3 مرتبہ آپ نے پڑھ کے پھر آخر میں درود شریف پڑھ کے پھونک مار کے اپنے جو آپ نے لی ہے, چھری لی ہے یا چاقو لیا ہے یا کوئی چھڑی لی ہے یا کوئی چاک لیا ہے, اس کا ساتھ آپ حصار قائم کریں گے. ٹھیک ہے, یہ لازمن ہے. حصار کے اندر جب آپ بیٹھ جائیں گے تو رجت کی دعا آپ نے پڑھنی ہے. رجال غیب کی دعا میں نے پوسٹ کی ہے, رجت کی دعا پوسٹ کی ہے, اور موکلین کو سلام پیش کرنا ہے. اور جس جگہ بھی آپ بیٹھیں گے جگہ کا خاص خیال رکھیں گے, وضو اور غسل کر کے بیٹھیں گے, کپڑوں کو خوشبو سے موتر کر کے عطر لگا کے آپ نے بیٹھنا ہے, اور اگر بتیوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا کریں, اس میں کنجوسی نہ کیا کریں کیونکہ یہ پریوں کی مکلین کی خوراک ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ لازمن آپ کیا کریں. تنہائی اور یکسوئی ہونا بہت لازمی ہے, کہیں کسی قسم کا شور و غل نہ ہو, اس لیے آپ کو عشاء کے وقت کے عمل بتائے جاتے ہیں تاکہ مکمل خاموشی ہو. عمل کے دوران آپ نے جلالی جمالی پرہیز کرنا ہے, ترک حیوانات کرنا ہے, کسی بھی قسم کا جو ہے آپ نے گوشت, انڈا, مچھلی وغیرہ اس طرح کی چیزیں نہیں کھانی. اور جمالی جلالی پرہیز کے لیے آپ میری ویڈیو ضرور دیکھ سکتے ہیں, اور ویڈیو پر میں نے جو بھی ہے پوسٹ کی ہے, نو چندی جمعرات کی ویڈیو بھی پوسٹ کی ہے, وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اجازت کی ویڈیو پوسٹ کی ہے, وہ بھی لازمن دیکھ لیجئے گا. اور آپ لوگوں کو اگر کوئی مسئلہ پیش آتا ہے یا کوئی پریشانی ہے تو ڈسکرپشن میں نے اپنا جی میل آپ کو دے دیا ہے, آپ وہاں پر جا کے جی میل سے مجھے میسج کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی بات سنی جائے. لائیو اگر کوئی بات نہیں کرنے والی ہوتی تو اگر کمنٹس باکس میں نہیں کر سکتے تو وہاں پر جا کے آپ کر سکتے ہیں, یہ سہولت آپ کو دے دی گئی ہے. اگر آپ لائیو کریں گے تو کمنٹس میں وہی بات کریں جو آپ کو مناسب لگے. ٹھیک ہے, اس چیز کا آپ بہت زیادہ خیال رکھیے گا. عمل سے پہلے یا عمل کے بعد جب آپ ایک دفعہ حصار کے اندر بیٹھ جاتے ہیں تو کسی بھی بلا ضرورت آپ نے حصار سے باہر نہیں نکلنا. جہاں پر آپ نے چاک رکھا ہے یا چھری گاڑی ہے یا چھری یا کوئی لکڑی یا کوئی چاقو رکھا ہے, جہاں پہ حصار کا اینڈ کیا ہے وہاں سے آپ نے حصار کو کراس لگا کے حصار سے باہر جانا ہے اور پھر دوبارہ کے حصار کرنا ہے. ٹھیک ہے,
اور حصار بڑا ہونا چاہیے، حصار کا دائرہ کھلا ہونا چاہیے تاکہ اس میں آپ چل پھر سکیں، کھڑے ہو سکیں، یہ نہ ہو کہ آپ کو عمل کے دوران نیند آ جائے اور آپ لیٹ جائیں یا گر جائیں تو حصار سے باہر ہو جائیں، ٹھیک ہے؟ اس وقت جب بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کرتے ہو، پہلی جب آپ آیات ادا کرتے ہو وہ چیز حاضر ہو جاتی ہے، ان چیزوں کا آپ خاص خیال رکھیں گے۔ پری اور موکل، سو جب بھی عمل میں وہ حاضر ہو جائیں ان سے بات آپ بالکل بھی نہیں کریں گے، یہ شرائط کے اندر بہت لازم ہے۔ جو بھی آپ کو میں شرائط بتا رہی ہوں ان کا خاص خیال رکھیں گے، اور جو بھی آپ ان سے شرط طے کریں گے وہ سوچ سمجھ کے طے کیجئے گا، اور ان سے آنے کا طریقہ بھی پوچھ لیجئے گا کہ ہم آپ کو کیسے بلائیں۔ سوچ سمجھ کے شرائط طے کریں، اگر وقتی طور پہ آپ کا ذہن کام نہیں کر رہا اور ان کی شرائط مشکل ہیں تو آپ ان سے کچھ وقت مانگے اور پھر شرائط طے کریں، ٹھیک ہے؟ اپنے آپ کو ریلیکس کر کے۔ اکثر دفعہ یہ ہوتا ہے جب عمل میں پری یا موکل حاضر ہوتے ہیں، جب آپ کا آخری دن ہوتا ہے تو اسی وقت وہ حاضری دیتے ہیں، تو آپ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہو یا خوف کرتے ہو یا جو بھی ہے، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ ان سے تھوڑا سا وقت لے لیا کریں۔ لوگ خوشی میں بھی جب وہ ایک خوبصورت، جب پری کا عمل کرتے ہو تو ایک خوبصورت پری آتی ہے، ٹھیک ہے نا، بظاہر تو وہ اتنی خوبصورت ہوتی ہے، اتنی کہ دنیا میں کبھی اس جیسی خوبصورت ہم نے کوئی لڑکی یا کوئی خاتون دیکھی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، پری اتنی خوبصورت ہوتی ہے۔ تو اس چیز کا خیال کریں، اس کی خوبصورتی پہ نہ جایا کریں، اس کے بھی اصول سخت ہوتے ہیں، وہ جو بھی شرائط آپ سے رکھے گی آپ سوچ سمجھ کے اس کے اوپر عمل کیجئے گا، اور اپنی شرائط بھی سوچ سمجھ کے ظاہر کیجئے گا، ٹھیک ہے، یہ وعدہ وغیرہ اس سے لے لیجئے گا۔ اگر وہ نہ مانے یا شرائط کے بعد یہ بات لازمی کہا کہ تمہیں قسم ہے، داؤد علیہ السلام کی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی، اگر تم اپنی شرائط سے پھرو، ٹھیک ہے، یہ بھی قسم اس کو دے دیا کریں۔ غلط قسم کی شرائط کا کوئی بھی طریقہ اختیار نہ کریں، غلط قسم کی شرائط کریں گے تو اس کے سر انجام جو بھی ہوگا، جو بھی آپ کے ساتھ وہ کرے گی اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے، ہم نے پہلے ہی آپ کو بتا دیا ہے۔ غلط کام سے دور رہیں، نہ ہی ان سے غلط کام کروائیں اور نہ ہی ان سے غلط بات کریں، جو بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کر رہے ہیں۔ اور بزرگان دین جو ہیں یا جو بزرگوں کی روحیں ہیں، اور جو یہ جنات اور حمزات اور جو پری ہیں اور مکلین ہیں، ان سے تو بالکل بھی کوئی غلط بات یا غلط کام نہ کروائیں تو ہی بہتر ہے۔ عمل میں ڈر خوف، ہر عمل میں ڈر خوف ضرور آتا ہے، یہ بات یاد رکھیے گا، جب آپ کو ڈر خوف یا کچھ ایسی چیزیں نظر آئیں تو یاد رکھیے گا کہ آپ کامیاب ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، ان چیزوں کا خاص خیال رکھیے گا۔ اگر آپ اس میں سے بھی کوئی رد و بدل کرنا چاہتے ہیں تو عمل کی ذمہ داری آپ کی ہوگی، آپ اپنی مرضی سے کریں گے، ٹھیک ہے، اس کے ہم حقدار نہیں ہوں گے، اور نہ ہی مدرسے والے اس قسم کی کوئی آپ کے ساتھ حقداری لیں گے، ٹھیک ہے، ان سب شرائط کا آپ خاص خیال رکھیں گے۔ اب آ جائیں آپ اپنی عمل کی طرف سے۔ اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔